اسلام علیکم فرینڈز آپ دیکھ رہے ہیں اسامہ کے برڈس یوٹیوب چینل تو آج گرمیوں کے مہینے میں اور بہت ہی بہترین موسم ہو چکا ہے بہت انجوائے کرنے والا موسم ہے آج تو چلتے ہیں اپنے فارم کے اندر اور دیکھتے ہیں چوزوں کی کیا کنڈیشن ہے اچھا بہترین موسم اچھا ہے دوستوں آج جو ہیں چوزے بھی ہیں انجوائے کر رہے ہیں موسم کو کیونکہ گرمی بہت زیادہ تھی کافی دنوں سے ان کی بھی بس بس ہوئی تھی موسم کی وجہ سے تو آج کا ہمارا ٹاپک بھی یہی ہے کہ گرمی کے موسم میں چوزوں کے لیے ڈائٹ کون سی استعمال کروانی ہوتی ہے آپ نے ان کو کھانے میں کیا دینا ہوتا ہے اور اس کے بعد جو ہے ان کو گرمی سے بچانے کے لیے کیا کیا جائے گرمی کے شدید موسم میں آج تو اس ٹائم دوپہر کے تین بجے کا ٹائم ہے اور ہلکی ہلکی بارش بھی ہو رہی ہے ٹھیک ہے اور موسم بہت اچھا ہے ہمیں انہیں بند کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہمارا سیٹ اپ ہی اتنا بہترین ہے کہ جیسی بارش آنی ہے جتنی دیر روشنی ہے انہوں نے خود ہی اندر چلے جانا ہے لیکن اگر رات کے ٹائم بارش آئے تو پھر ہمیں اٹھ کے آنا پڑتا ہے تو پھر ہم ان کو کیونکہ رات کے ٹائم چوزوں کو نظر نہیں آتا تو پھر ہمیں لائٹ آن کر کے ان کو جو ہے اندر بند کرنا پڑتا ہے خود تو گرمی کے موسم میں دوستوں ایک تو گرمی سے ان کا جو ٹمپریچر ہے سب سے اچھا ٹمپریچر جو آپ نے رکھنا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے 25 سے 35 کے درمیان اس ٹمپریچر پر ان کی گروتھ سب سے زیادہ ہوتی ہے ان کو بھوک بھی ٹھیک لگتی ہے ان کا میدا بھی سیٹ رہتا ہے اور ان کی اچھی گروتھ بھی ہوتی ہے یہ ایک چوزہ ہمارا ڈھیلا ہوا تھا لائٹ ہے یہاں یہ دیکھیں لائٹ آن کر دی میں نے یہ چوزہ جو تھا یہ ڈھیلا ہوا تھا کچھ نہیں ہے جناب یہ چوزہ ڈھیلا ہوا تھا تو اس کو ہم نے الگ بند کیا ہے آپ کا جب کوئی چوزہ بیمار ہو تو آپ نے فوراً سے اس کو جو ہے باقی چوزوں سے الگ کر دینا ہے ایک تو اسے خوراک اچھی مل جائے گی الگ کر کے کھائے پیے گا اس کو میڈیسن ٹریٹمنٹ آپ نے دینا ہے دوسرا وہ اگر اس کو کوئی وائرل بیماری ہے جو آگے مزید پھیلنے کا جس کا اندیشہ ہوتا ہے تو وہ پھیلتی نہیں ہے پھر ٹھیک ہے تو گرمیوں کے اندر اگر آپ ان کو اچھی ڈائٹ دینا چاہتے ہیں تو آپ نے ان کو جو روٹی ہوتی ہے ٹکڑے جسے ہم کہتے ہیں وہ بھگو کے دینے ہیں ٹھیک ہے وہ آپ نے دو تین گھنٹے پہلے بھگو دینے بہت زیادہ بھی نہ ان کا آٹا سا بن جائے اور بہت سخت بھی نہ رہ جائے اس طرح ان کو بھگو کے آپ نے ان کا پانی نکال دینا ہے اور وہ ٹکڑے ان کو بھگو کے دے دینے ہیں وہ بالکل نرم ہو جائیں گے جب تو آپ نے ان کو کھلا دینے ہیں اس سے کیا ہوگا ایک تو وہ اس کی گرمی کی جو گندم کی ہیٹ ہوتی ہے وہ نکل جاتی ہے اور غذائیت اس کے اندر پھر بھی اتنی ہی رہتی ہے تو گرمی کے موسم میں ہم جب انہیں دانے زیادہ ڈالتے ہیں یا کوئی اور چیز دیتے ہیں تو گرم ہونے کی وجہ سے یہ کم کھاتے ہیں لیکن وہ دو چار دفعہ اگر آپ کی مرگیں نہیں بھی کھا رہی ہیں آپ دو چار دن جب لگاتار ان کو ڈالیں گے تو یہ اس چیز پر لگ جائیں گی ہمیں انہیں لگانا پڑتا ہے جو نئی چیز ہوتی ہے اس پر دو تین دن ٹھہر کے پرندہ آٹومیٹک پر لگ جاتا ہے اس پہ جب اسے پتہ چل جاتا ہے کہ مجھے اور کچھ نہیں ملنا میں نے یہی یہ کھانا ہے پھر وہ کھا لیتا ہے ٹھیک ہے نمبر ایک نمبر دو آپ کا سیٹ اپ کھلا ہونا چاہیے ہوا دار آپ دیکھیں وہ دیکھیں گرین شیٹ اوڑ رہی ہے اس ٹائم دوپہر کے ٹائم ہم کیا کرتے ہیں گرمی سے بچانے کے لیے اس کو چھاؤں کر دیتے ہیں یہاں سے اوپر اوپر سے اس شیٹ کو میں یہاں تک کر دیتا ہوں جس کی وجہ سے یہ پورا یہی سٹھنڈا ٹھنڈا رہتا ہے اور تیر, نمبر تین نیچے زمین کچی رکھیں کچی رکھنے کی مٹی والی زمین جو ہوتی ہے مٹی جو ہوتی ہے یہ نرم ہوتی ہے یہ نرم آپ نرم کر سکتے ہیں اس کو ٹھیک ہے یہ دیکھیں جیسے یہ سا ہے اس طرح کی مٹی جتنی زیادہ ہوگی اس میں یہ خوش رہیں گے اور اگر آپ اس کو اور بہتر کرنا چاہتے ہیں تو آپ پانی کا چھڑکاؤ کر دیں آپ دوسرے سیٹ اپ کی طرف آتے ہیں کہ اگر آپ کا سیٹ اپ پکا ہے آپ چھت پہ رکھا ہے چھت پکی ہے آپ کہتے ہیں تب ہم کیا کریں تب دوستو آپ نے چھت کے اوپر اس طرح تھوڑی سی پارٹیشن یہاں سے یہاں تک ایسے بنا لینی ہے اس طرح کی پارٹیشن کا ایک کونہ سا آپ نے ریڈی کرنا ہے کونے کے اندر آپ نے تھوڑی سی مٹی اور تھوڑی سی ریت یہ دونوں چیزیں پاؤڈر فارم میں ہوں بالکل دونوں ٹھیک ہے مٹی بھی اس کو پیس لینا آپ نے اچھے سے اور ریت ریت ویسے پاؤڈر فارم میں ہوتی ہے ریت ٹھیک ہے ریت اور مٹی کو آپس میں مکس کر دینا ہے آپ نے اچھے طریقے سے ٹھیک ہے وہ اس کو پنجابی میں ہم کہتے ہیں پل یہ نہریں جب بہتی ہیں اور خشک ہو جاتی ہیں جب تو اس میں نیچے رتی مٹی اور ریت دونوں کا مکسچر بچ جاتا ہے اور وہ بہت زیادہ ٹھنڈا ہوتا ہے اگر وہ ریت والی اصل مل جائے آپ کو وہ پھل جسے ہم کہتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے ٹھیک ہے اگر وہ نہیں ملتی تو آپ خود مٹی لیں ریت لیں اور اس کو پاؤڈر کی شکل میں کر کے تو برابر مقدار میں لیں اور اس پر پانی پھینک دیں تو وہ بالکل جو ہے نا ریت اس کو جمنے نہیں دے گی مٹی کو اور مٹی سخت نہیں ہوگی اور پرندہ اس میں بیٹھے گا اور وہ کافی دیر تک ٹھنڈک رہے گی اسے ریت آپ کو پتہ ہے جب ٹھنڈی ہوتی ہے پھر تو بہت زیادہ ٹھنڈی ہو جاتی ہے جب گرم ہوتی ہے پھر بہت زیادہ گرم ہو جاتی ہے تو ریت کے ساتھ جب ہم مٹی مکس کر دیں گے مٹی اور ریت کا جو مکسچر ہے وہ ایک طرح کا ہمارا آرٹیفیشل پال جسے ہم کہتے ہیں یہ کھالوں میں نہروں میں ملتی وہ آپ کی گھر میں تیار ہو جائے گی اگر آپ کا پکا سیٹ اپ ہے اس کے علاوہ کچھ لوگ بیڈنگ کرتے ہیں گرمی سے بچانے کے لیے پرندے کو بیڈنگ کیسے کرتے ہیں کہ نیچے چاول کا چھلکا یا پھر لکڑی کا برادہ وہ نیچے بچھا دیتے ہیں تو وہ پھر زمین اگر گرم بھی ہے تو وہ ان کو مسئلہ نہیں بنتا ٹھیک ہے ہم نے یہ کیوں کیا ہوا ایسے ہم نے کیوں چاول کا چھلکا نہیں کیونکہ ہمارا سیٹ اپ بہترین ہے ہوا بہت زیادہ ہے اس میں وینٹیلیشن اوپر کھلی ہے بہت زیادہ دیکھیں یہ دیکھیں یہاں تک ہے جگہ اس کی یہاں تک ٹھیک ہے دیکھیں یہ دیکھیں کتنی پٹیاں ہیں تو اس میں اتنی ہیٹ پیدا نہیں ہوتی اگر ہوتی بھی ہے دوپہر کے ٹائم تھوڑا سا مسئلہ آتا ہے تو ہم ان کو اندر بند کر دیتے ہیں یا یہ خود بھی وہیں چلے جاتے ہیں اور پانی کا چھڑکاؤ کر دیتے ہیں اور یہاں سے وینٹیلیشن ہوا کا بھی کچھ اس طرح سے قدرتی طور پر ہے کہ ہوا اندر کافی آتی ہے جگہ بے شک ٹنگ ہے لیکن ہوا کا رخ ایسا ہے کہ ہوا اندر تک جاتی ہے یہاں پہ اور اوپر سے ہم ڈھام دیتے ہیں اس لیے اگر کوئی ہمیں بھی مسئلہ مسائل ہوتا تو ہم بھی ریت اور مٹی وغیرہ کا مکسچر بنا کے یا پھر نیچے کوئی چاول کا چھلکا وغیرہ ٹرائی کرتے لیکن ہمیں ضرورت نہیں پڑی اب اگر آپ کا پاس آپ کے پاس یہ بھی نہیں ہے کوئی ان میں سے آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا سیٹ اپ اس طرح کا ہے کہ آپ ان میں سے کسی چیز پر عمل نہیں کر سکتے تو آپ نے اپنے پنجرے اپنے جو کھڈا جسے ہم بولتے ہیں اس کے سامنے اس طرح یہ دیکھیں یہ کپڑا دیکھیں یہ والا کپڑا ہے تولیہ طرح کا ہے بالکل ٹھیک ہے یہ آپ کو لنڈے کی مارکیٹ سے بھی مل جائے گا آپ انہیں کہیں کہ ہمیں موٹا کپڑا دیں جو پانی پیتا جسے ہم عام طور پہ تپڑی یا بوری وغیرہ پھیرنے کے لیے فرش پر نہیں یوز کرتے ویسا کپڑا لینا ہے اور آپ نے اپنے جالی کے اوپر پنجرے کا جو دروازہ ہوتا ہے یا پھر اپنا ایسے جو دروازہ ہے اس کے اوپر آپ نے لگا دینا ہے آدھے پہ لگا دینا ہے آدھا چھوڑ دینا ہے اگر ہوا کی وینٹیلیشن کے لیے یہاں ہمارے پاس ویسے تو وینٹیلیشن کے لیے یہ ونڈو بھی موجود ہے ٹھیک ہے تو ہم اس کو کیا کریں گے اس کو پانی سے گیلا کر دیں گے اندر پانی نہ جائے باہر پانی سے اس کو گیلا کر دیں گے یا پھر آپ وہ جو بوری ہوتی ہے سیبے والی وہ بوری لیں وہ اوپر لٹکا دیں اس کے اوپر پانی ٹھنڈا برف والا پانی ڈال دیں وہ بوری بھی پانی پی لے گی اس طرح کا کپڑا بھی پانی پی لے گا وہ یہ پانچ چار سے پانچ گھنٹے ایزیلی نکال جائے گا ٹھیک ہے تو یہ گیلا ہی رہے گا اور جب ہوا اس میں سے کراس ہوگی اس میں سے گزر کے آگے جائے گی تو اندر ٹھنڈک محسوس ہوگی آپ کا پرندہ خوش رہے گا اس کو ٹمپریچر زیادہ محسوس نہیں ہوگا تو یہ تھے دوستو چند طریقے جو گرمی سے بچاؤ کے لیے ان کو ٹھنڈی ہوا میسر کرنے کے لیے اور ان کو خوراک کے حوالے سے خوراک آپ نے دونوں ٹائم وہی وہ نہیں دینی اب اس میں آپ نے ایک ٹائم ان کو دانے وغیرہ یا فیڈ وغیرہ یا گندم کا دلیا یا باجرے کا دلیا باجرہ یہ چیزیں دے سکتے ہیں اور ایک ٹائم آپ ان کو ٹکڑے بھگو کے دے سکتے ہیں اس کے علاوہ اگر کوئی روٹی بچی ہوئی ہے آپ کی خاص طور پہ جو صبح کے ٹائم پراٹھا ٹائپ ہوتا ہے وہ ان کو دیں ٹھیک ہے اس کا بھی بہت رزلٹ ہے چھوٹے چھوٹے اس کے پیسز کر لیں روٹی کے اتنے اتنے بری باریک وہ ان کو ڈالیں تو امید ہے کہ ان کی بہت اچھی گروتھ ہو جائے گی انشاءاللہ نیکس نیکسٹ ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ ان کو کچھ میڈیسن بھی بتاؤں گا جن سے ان کی گروتھ اور بہتر ہوتی ہے ٹھیک ہے تو امید ہے آپ کو دوستو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو اور ان کا جب ہم سیل کریں گے ان کا پروفٹ مارجن آپ تک پہنچ سکے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ